وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الله أكبر الله أكبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, میں کمال الدین سنابلی حاضر ہوں اپنا موضوع لے کر, آخرت سے غفلت کے اسباب. پچھلی نشستوں میں ہم نے جو گفتگو کی تھی ان میں آخرت سے غافل ہونے کا پہلا سبب شیطان, آخرت سے غفلت کا دوسرا سبب دنیا کا حصول اس انداز میں کہ انسان آخرت کو پوری طرح سے فراموش کر دے, تیسرا سبب اپنی نفسانی خواہشات پر عمل کرنا, چوتھا سبب گناہوں پر اصرار یعنی پے در پے گناہ کرنا, اور پانچواں سبب مصیبتیں پریشانیاں, یعنی انسان کا مصیبتوں سے گھبرا کر پریشانیوں سے گھبرا کر اپنے رب سے مایوس ہو جانا, اپنے رب سے بدظن ہو جانا, اور اس طریقے سے آخرت کو پوری طرح سے بھلا دینا, فراموش کر دینا. آخرت سے غفلت کا چھٹا سبب سوشل میڈیا. جی ہاں, یہ سوشل میڈیا جو ہے نا, یہ بھی آخرت سے غافل کر دینے والی چیز ہے. اب ہم یہ نہیں کہیں گے کہ سوشل میڈیا کا استعمال مت کرو, سوشل میڈیا یوز نہیں کرو, کیونکہ اگر آج کل یہ کہا جائے کہ بھائی سوشل میڈیا کا استعمال نہ کرو, فیس بک کا استعمال نہ کرو, واٹس ایپ کا استعمال نہ کرو, تو آپ کہیں گے عجیب چیز ہے, کیسے استعمال نہ کریں, کیونکہ آج کل یہ چیزیں انسان کے لیے ضروری ہو گئی ہیں. اور بے شک یہ حقیقت ہے کہ سوشل میڈیا کسی حد تک فائدہ مند بھی ہے, سوشل میڈیا کے نقصانات بھی ہیں لیکن فائدہ مند بھی ہے. آج اگر بندہ کسی ایسی جگہ بیٹھا ہے کہ جہاں پر کوئی عالم نہیں ہے, اسے کوئی مسئلہ درپیش آیا, وہیں اس نے فیس بک پر اسٹیٹس لکھا, پوسٹ لگائی کہ یہ مسئلہ ہے, اس کا حل کیا ہے, فوراً کمنٹ میں کسی عالم نے اس کو جواب دے دیا کہ اس کا جواب قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ ہے. کوئی ایسی جگہ ہے کہ جہاں پر اس کو کوئی ایسا بندہ نہیں ملا کہ اس سے وہ مسئلہ دریافت کر سکے, کوئی عالم نہیں, کوئی علم والا نہیں, اس نے واٹس ایپ پر کسی عالم کو میسج کر دیا کہ حضرت اس کا کیا حل ہے, اور وہ اس کو حل بتا دیتے ہیں کہ آپ کے مسئلے کا یہ حل ہے اور اس انداز میں اس کا حل ہے. تو اس کو منٹوں سیکنڈوں میں بیٹھے بیٹھے اپنی جگہ پر کہ جہاں اس کو بتانے والا کوئی نہیں تھا, سوشل میڈیا کے ذریعے, سوشل میڈیا کے ذریعے اپنے مسائل کا حل مل جاتا ہے. اور نیوز کے لیے, خبروں کے لیے, جہاں آپ نیوز پیپر کا انتظار کرتے ہیں, خبروں کے آنے کا انتظار کرتے ہیں کہ ٹی وی پر خبر آئے, سوشل میڈیا پر وہ خبر منٹوں سیکنڈوں میں آ جاتی ہے. سوشل میڈیا میں خبر اخبار سے پہلے پہنچتی ہے, ٹی وی سے پہلے پہنچ جاتی ہے. سوشل میڈیا نہ ٹی وی کا محتاج ہے نہ اخبار کا محتاج ہے, یہ لوگ تو ان خبروں کو دکھائیں گے جو انہیں پسند ہوں, لیکن سوشل میڈیا پر وہ تمام نیوز بھی مل جاتی ہے جس کو میڈیا دکھانا نہیں چاہتا. تو سوشل میڈیا کے فوائد سے انکار نہیں کیا جا سکتا, اس کے فائدے ہیں, لیکن جب یہ سوشل میڈیا آخرت سے غافل کر دینے والی چیز بن جائے تو پھر یہ نقصان دہ ہے, تو یہ مضر ہے. سوشل میڈیا کا ہم استعمال کریں, سوشل میڈیا سے روکا نہیں جا رہا, اس کا ہم استعمال کریں, اس کو ہم یوز کریں, لیکن بہت ہی زیادہ ہوشیار رہ کر, چوکنے رہ کر کہ یہ سوشل میڈیا ہمارے دین پر اثر انداز تو نہیں ہو رہی, کہیں یہ ہمیں آخرت سے غافل تو نہیں کر رہی. سوشل میڈیا پر کئی احتیاط رکھنے کی ضرورتیں ہیں. ایک چیز تو یہ ہے کہ جب آپ سوشل میڈیا کا استعمال کریں تو ہوشیار رہیں کہ آپ کا ملن کن لوگوں سے ہو رہا ہے, آپ کس ٹائپ کے لوگوں سے میل جول کر رہے ہیں, کیونکہ سوشل میڈیا بھیڑ کا نام ہے, وہاں پر آپ کو ہر طریقے کا بندہ ملے گا, ہر شخص ملے گا. آپ جس طریقے کے اپنے دوست بنائیں گے, جس طریقے کے اپنے فرینڈ بنائیں گے, اسی طرح کی معلومات آپ کے سامنے آئے گی. مثال کے طور پر آپ نے فیس بک پر اکاؤنٹ بنایا, اب اس میں آپشن ایسے ہوتے ہیں کہ شروع میں اگر آپ نے 10 لوگوں کو, اچھے لوگوں کو جوڑا, تو اس میں آپشن ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے جن 10 لوگوں کو اپنا فرینڈ بنایا ہے ان کے دوستوں کو بھی آپ کے سامنے ظاہر کرے گا کہ آپ انہیں بھی اپنا دوست بنا سکتے ہیں, پھر آپ انہیں اپنا دوست بناتے ہیں. تو اگر آپ نے شروع میں اچھے لوگوں کو دوست بنایا ہے, اچھے لوگوں کو فرینڈ بنایا ہے, تو اچھوں کے دوست بھی اچھے ہی ہوں گے, ان کے فرینڈ بھی اچھے ہی ہوں گے, تو ان کو بھی آپ کے سامنے ظاہر کرے گا کہ ان کو بھی آپ اپنا دوست بنا سکتے ہیں, آپ ان کو بھی اپنی فرینڈ لسٹ میں ایڈ کر لیں, پھر ان کے دوستوں کو بتائے گا. تو اس طریقے سے چین بن جائے گی کہ آپ کی لسٹ میں اچھے لوگ ایڈ ہوتے چلے جائیں گے. تو اس کی جو بھی لمٹ ہے 5,000 کی,
वो आपके पास अच्छे लोग जुड़ जाएंगे, 5,000 आपके पास अच्छे लोग जुड़ेंगे, 5,000, 2,000, 3,000 आपकी लिस्ट में जो भी लोग आएंगे वो अच्छे होंगे। नतीजा ये निकलेगा कि जब अच्छे लोग आपके साथ जुड़ेंगे तो वो अच्छे लोग अपनी वॉल पर पोस्ट भी अच्छी करते होंगे, तो आपको दीनी चीज़ें देखने को मिलेंगी, दीनी चीज़ें सीखने को मिलेंगी, इस्लामी चीज़ें सीखने को मिलेंगी, समाजी चीज़ें सीखने को मिलेंगी, समाज में जो बुराइयां हैं उनके खिलाफ उठने वाली आवाज़ें देखने को मिलेंगी। तो जब आप सोशल मीडिया का इस्तेमाल इस अंदाज में करेंगे कि आपके दोस्त व अहबाब, आपके फ्रेंड्स अच्छे लोग हैं, तो आपका वास्ता अच्छी चीज़ों से पड़ेगा और आपको कुछ सीखने को मिलेगा, आपको अपनी इस्लाह करने का मौका मिलेगा, अपनी मालूमात में इजाफा करने का मौका मिलेगा। लेकिन अल्लाह ना करे अगर जैसे ही आपने फेसबुक ज्वाइन किया, आईडी बनाई, आपने शुरू में जो कुछ लोगों को जोड़ा वो बुरे थे, यानी आपने बुरे लोगों को अपनी लिस्ट में ऐड कर लिया, तो जैसा कि मैंने बताया कि उसका जो उसूल है, जो उसका तरीका है फेसबुक का, कि वो उसके दोस्तों को भी आपको दिखाएगा, तो आपने बुरे लोगों को जोड़ा है तो बुरे लोगों के दोस्त भी बुरे ही होंगे, उन दोस्तों को वो आपके सामने जाहिर करेगा कि आप इन्हें भी अपना दोस्त बना सकते हो, अब आप उन्हें भी ऐड कर लेंगे क्योंकि अभी आपने नया नया ज्वाइन किया है, आप चाहते हैं आपकी लिस्ट में फ्रेंड्स की तादाद बढ़ती चली जाए, तो आपने नया नया ज्वाइन किया है, आप चाहते हैं कि आपके फ्रेंड्स की तादाद बढ़ती चली जाए, तो बुरे लोगों के जो बुरे दोस्त होंगे वो भी आपकी लिस्ट में ऐड हो जाएंगे, शामिल हो जाएंगे, और आप उन्हें खुद अपने हाथ से ऐड करेंगे, फिर उनके जो बुरे दोस्त होंगे उनको भी आप ऐड कर लेंगे, इस तरीके से एक चैन बनती चली जाएगी और नतीजतन आपकी लिस्ट में बुरे लोगों की भीड़ लग जाएगी। जब बुरे लोग आपकी लिस्ट में आ गए तो जाहिर है वो बुरे लोग हैं तो वो उसी तरह की गलत चीज़ें और बुरी चीज़ें शेयर करेंगे, ऐसी चीज़ें शेयर करेंगे जो आपके दीन को नुकसान पहुँचाने वाली हों, आखरत के ताल्लुक से आपको नुकसान पहुँचाने वाली हों। तो जब आप सोशल मीडिया का इस्तेमाल इस अंदाज में करेंगे कि आपके साथ बुरे लोग जुड़े हुए हैं, तो ये सोशल मीडिया का इस्तेमाल आपके लिए आखरत के ताल्लुक से इंतहाई नुकसानदेह है। इस वजह से हम कहते हैं कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल कीजिए लेकिन इंतहाई होशियार रहकर, चौकन्ने रहकर कि कहीं आपके साथ बुरे लोग तो शामिल नहीं हैं, क्योंकि सोशल मीडिया ये सिर्फ एक मुल्क तक महदूद नहीं होता, एक शहर तक महदूद नहीं होता, एक मोहल्ले तक महदूद नहीं होता, बल्कि इसका दायरा बहुत ज़्यादा वसी होता है। आप बैठे हैं मुंबई शहर में, दिल्ली शहर में, बेंगलोर शहर में, आप इस शहर में बैठे हैं, फलां शहर वाले से दोस्ती कर रहे हैं, अपने मुल्क वालों से दोस्ती कर रहे हैं, मुल्क के अलावा जो लोग हैं वहाँ से भी आप उनको भी अपनी लिस्ट में ऐड कर सकते हैं, तो इसकी लिमिट नहीं होती, ये अनलिमिटेड होता है। तो अगर आप सोशल मीडिया को इस्तेमाल करते वक्त इन बातों का ख्याल नहीं रख रहे कि आपके साथ जुड़ने वाले लोग कैसे हैं, तो सोशल मीडिया आपके लिए नुकसानदेह साबित होगा, आपके दीन के लिए नुकसानदेह साबित होगा, आपके अखलाक के लिए नुकसानदेह साबित होगा, आपकी आखरत के ताल्लुक से नुकसानदेह साबित होगा। तो सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते वक्त बहुत ही ज़्यादा होशियार रहने की ज़रूरत है। इसी तरह ये भी देखने की ज़रूरत है कि सोशल मीडिया पर जो चीज़ें शेयर हो रही हैं वो मुस्तनद हैं या नहीं। अगर सोशल मीडिया पर ऐसी चीज़ें आ रही हैं कि जो मुस्तनद नहीं हैं, गैर साबितशुदा हैं, और आप उनको सही समझते हैं, तो ये भी आपके दीन के लिए नुकसानदेह है। एक चीज़ पेश की जाती है और उसकी निस्बत किसी की तरफ कर दी जाती है कि ये बिस्तर फलां शख्सियत का है, ये असा फलां शख्सियत का है, ये अमामा फलां शख्सियत का है, ये बर्तन फलां शख्सियत के हैं, और लिखा जाता है कि अगर आपको उनसे मोहब्बत है तो शेयर करो, लाइक करो, कमेंट करो। अब आप बिना कुछ सोचे समझे उसकी पोस्ट पर एतबार करते हुए नीचे सुभान अल्लाह, माशाल्लाह कहना शुरू कर देते हैं, शेयर भी करते हैं, लाइक भी करते हैं, उसको दाद भी देते हैं, शाबाशी भी देते हैं। आपको नहीं मालूम कि इसने जो ये पोस्ट की है और इसने जो ये दावे किए हैं कि ये बर्तन फलां शख्सियत के हैं, ये असा फलां का है, ये रुमाल फलां का है, ये अमामा फलां का है, ये बिस्तर फलां का है, वो अपने दावे में झूठा है, गलत है। तो आपका ऐसे लोगों के साथ रहना नुकसानदेह है, इसलिए बहुत ज़्यादा होशियार रहने की ज़रूरत है कि कैसे लोग आपके साथ जुड़ रहे हैं, वो क्या मालूमात शेयर कर रहे हैं, उनका प्रूफ क्या है, सबूत क्या है, उसकी बेस क्या है,
علماء سے رابطہ کریں، جاننے والوں سے رابطہ کریں، اور بنا معلومات کے آپ آنکھیں بند کر کے اس پر یقین نہ کریں۔ اگر آپ اس انداز میں سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہیں تو انشاءاللہ آپ بہت احتیاط کے ساتھ سوشل میڈیا کا استعمال کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے اور آخرت کے لیے آپ کی یہ نقصان دہ نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے سوشل میڈیا کو استعمال کرتے وقت ٹائم کا خیال رکھا جائے، وقت کا خیال رکھا جائے۔ دیکھیے، بعض حضرات تو سوشل میڈیا میں اس طرح منہمک ہو جاتے ہیں کہ انہوں کو پھر یاد ہی نہیں رہتا کہ ہم پر رب کے بھی حقوق ہیں، بندوں کے بھی حقوق ہیں۔ گھر کے بزرگ پریشان ہیں، بڑے بوڑھے پریشان ہیں کہ بھائی اسے ہو کیا گیا۔ آپ دیکھتے ہوں گے، اب ہمارے بزرگ تو نہیں جانتے، بڑی عمر والے وہ چیزیں نہیں جانتے کہ نوجوان کرتے کیا ہیں۔ آپ نے فیس بک کا لوگو دیکھا ہوگا، بالکل وہ انداز ہو جاتا ہے کہ آدمی موبائل پکڑ کر اور یوں نیچے گردن ہمیشہ جھکائے رہتا ہے۔ گھر کے بڑے بوڑھے پریشان ہیں، والدین پریشان ہیں، بیوی پریشان ہے کہ ہو کیا گیا ہے، جب دیکھو بس موبائل میں لگا رہتا ہے۔ تو یہ انداز نہیں ہونا چاہیے کہ 2 بجے دیکھو تو 2 بجے آن لائن ہے، 3 بجے دیکھو تو 3 بجے آن لائن ہے، 4 بجے دیکھو تو 4 بجے آن لائن ہے، اور جب فجر میں نماز کا وقت ہوتا ہے تو آف لائن ہو جاتا ہے اور سو جاتا ہے۔ اگر اس انداز میں انسان سوشل میڈیا کا استعمال کرنے لگے تو سمجھو سوشل میڈیا اس کے دین کے لیے نقصان دہ ثابت ہو رہا ہے، سوشل میڈیا اس کی آخرت کے تعلق سے نقصان دہ ثابت ہو رہا ہے۔ ایک ٹائم ٹیبل ہونا چاہیے، ایک لمٹ ہونی چاہیے کہ بھائی 24 گھنٹے میں مجھ کو سوشل میڈیا کا استعمال 1 گھنٹے کرنا ہے، یا 2 گھنٹے کرنا ہے، 4 گھنٹے کرنا ہے، 5 گھنٹے کرنا ہے، لیکن ایک لمٹ تو ہونی چاہیے نا، ایک ٹائم ٹیبل ہونا چاہیے۔ یا ٹھیک ہے، اس کو بار بار چیک کرنے کی عادت ہے تو آیا سوشل میڈیا پر 2 منٹ میں، 5 منٹ میں، وہاں سے فارغ ہوا اور اس کو بند کر دیا۔ اگر اس انداز میں استعمال کرتا ہے تب تو درست ہے، لیکن اگر وہ سوشل میڈیا کا ایک طرح سے نشہ کرنے والا بن جائے، اس کی اسے لت لگ جائے، جسے کہا جاتا ہے کہ بوریا بسترا لے کر فیس بک پہ پڑ جانا، ہر وقت وہیں پڑا رہتا ہے، ہر وقت وہیں پڑا رہتا ہے، نہ اسے اپنے والدین کی فکر ہے کہ انہیں ان کی ضرورت ہے، والدین کو اس کی ضرورت ہے، کوئی اسے فکر نہیں، وہ بس سوشل میڈیا پر بیٹھا ہوا مدر ڈے منا رہا ہے۔ ماں گھر میں ہے، ماں بیمار ہے، ماں کو اس کی ضرورت ہے، ماں کے پاس نہیں جا رہا، ماں کی خدمت نہیں کر رہا، سوشل میڈیا پر بیٹھ کر مدر ڈے منا رہا ہے۔ اس کا باپ بیمار ہے، باپ کو اس کی ضرورت ہے، باپ کی خدمت نہیں کر رہا، پوسٹ کر رہا ہے ہیپی فادر ڈے، ہیپی مدر ڈے، ہیپی فادر ڈے۔ تو یہ انداز سوشل میڈیا کے استعمال کرنے کا آج کل ہمارے نوجوانوں کا ہو گیا ہے، نہ وہ ماں باپ کو ٹائم دے پاتا ہے، نہ بیوی کو ٹائم دے پاتا ہے، نہ بچوں کی کوئی خیر خبر ہے، ہمیشہ اسی میں لگا ہوا ہے، رفتہ رفتہ کام سے بھی جی چرا رہا ہے، کاروبار میں اس کا دل نہیں لگتا، جاب میں اس کا دل نہیں لگتا، پڑھائی میں اس کا دل نہیں لگتا۔ لوگ سوشل میڈیا استعمال کرنے کی وجہ سے پڑھائی میں خراب ہوتے جا رہے ہیں، اسکول میں پڑھائی میں ان کا دل نہیں لگتا، تعلیم گاہوں میں پڑھائی میں ان کا دل نہیں لگتا، بس ذہن میں یہی فکر رہتی ہے کہ جلدی سے آن لائن ہو کر دیکھیں میری پوسٹ کو کتنے لوگوں نے لائک کیا ہے، کتنے لوگوں نے شیئر کیا ہے، کتنی کمنٹس آئی ہیں، کتنی شاباشی ملی ہے، کتنوں نے اس پر دل بنایا ہے، کتنوں نے اس پر مسکان مسکراہٹ دی ہے، بس یہ اس کو خیال لیتا ہے۔ تو جب معاملہ اس حد تک پہنچ جائے، ایسی نوبت پیش آ جائے، تو سوشل میڈیا آخرت کے تعلق سے اس کے لیے نقصان دہ ہے، لہٰذا اس کو بہت ہی زیادہ ہوشیار اور چوکنا رہنے کی ضرورت ہے۔ اس وجہ سے میں نے کہا کہ چھٹی چیز جو ہے آخرت سے غافل کر دینے والی، وہ ہے سوشل میڈیا۔ اور میں نے یہ بھی وضاحت کی کہ سوشل میڈیا کو چھوڑنے کا پوری طرح سے کوئی مشورہ نہیں دے رہا، سوشل میڈیا کا استعمال کیجئے، لیکن جن باتوں کی طرف ہم نے نشاندہی کی ہے اس کا خیال رکھیے کہ سوشل میڈیا پر آپ جن لوگوں سے ملیں، جن لوگوں کو فرینڈ بنائیں، جن لوگوں کو ایڈ کریں اپنی لسٹ میں، وہ صحیح لوگ ہونے چاہیے، اچھے لوگ ہونے چاہیے۔ نمبر 2، سوشل میڈیا پر جو مواد شیئر کیا جا رہا ہے، جو پوسٹس آ رہی ہیں، ان پر آنکھیں موند کر، آنکھیں بند کر کر اعتبار اور یقین نہ کریں، بلکہ اپنے وسائل سے اس کی تحقیق اور چھان بین کریں کہ وہ کہاں تک درست ہیں اور کہاں تک وہ جھوٹ پر مبنی ہیں۔ نمبر 3، سوشل میڈیا استعمال کرنے کے لیے ایک ٹائم ٹیبل ہونا چاہیے، ایک وقت ہونا چاہیے، ایک لمٹ ہونی چاہیے، غیر محدود طریقے سے پوری طرح سے بوریا بستر لے کر سوشل میڈیا پر نہیں پڑ جانا چاہیے۔ یہ 6 اسباب ہوئے۔ 7ویں چیز آخرت سے غافل کر دینے والی، وہ ہے موت سے غفلت۔ دیکھیے، ہر نفس کو مرنا ہے، ہر نفس کو،
اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ تو موت سے انسان جب غافل ہو جاتا ہے تو آخرت سے بھی غافل ہو جاتا ہے، اور جب اس کو یہ دھیان رہتا ہے کہ مجھے ایک دن مرنا ہے، میں جس انداز میں زندگی گزار رہا ہوں میری یہ زندگی ایک دن ختم ہو جانے والی ہے، میری یہ زندگی ایک دن ختم ہو جانے والی ہے، اس کا اینڈ ہونا ہے، اور میری آخرت والی زندگی ایک دن شروع ہونے والی ہے۔ تو جب انسان موت کی فکر کرتا ہے، موت کو یاد رکھتا ہے، تو وہ آخرت کی بھی فکر کرتا ہے، لیکن جب انسان موت سے غافل ہو جاتا ہے تو وہ آخرت سے بھی غافل ہو جاتا ہے، جبکہ موت ایسی چیز نہیں ہے کہ اس سے غافل ہوا جائے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے جو الفاظ استعمال کیے ہیں اس پر غور کریں۔ کل نفس، ایک لفظ تو استعمال کیا کل نفس، ہر نفس کو، اس کا مطلب یہ ہوا جس کو بھی سانس ملا ہے، جس کو بھی نفس ملا ہے، اس کو موت آنی ہے۔ وہ چاہے جانور ہوں، حیوانات ہوں، پرندے ہوں، جنات ہو، انسان ہو، کوئی بھی ہو، حتیٰ کہ فرشتوں کو بھی ایک مرتبہ موت آنی ہے۔ صرف اللہ رب العالمین کی ذات ایسی ہے کہ جو موت سے ہمکنار ہونے والی نہیں ہے، باقی ہر ایک کو موت آنی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کل نفس، ہر نفس کو۔ اور دوسرا ایک اس میں لفظ جس کی طرف میں توجہ دلانا چاہوں گا وہ ہے ذائقۃ الموت، موت کا ذائقہ چکھنے والا ہے، ہر نفس موت کا ذائقہ چکھنے والا ہے۔ اس سے پتہ چلا کہ موت کا بھی ایک ذائقہ ہوتا ہے، جس کو نیک الگ طریقے سے محسوس کرتا ہے، بد الگ طریقے سے محسوس کرتا ہے، اچھا آدمی الگ طریقے سے محسوس کرتا ہے، برا آدمی الگ طریقے سے محسوس کرتا ہے۔ تو فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت۔ دوسری جگہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، تم جہاں کہیں بھی رہو موت تم کو پا لے گی، چاہے تم مضبوط قلعوں میں بند ہو جاؤ۔ انسان موت سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو مضبوط قلعوں میں بند کر لے، لیکن جب اس کی موت آنی ہوگی تو وہ مضبوط دیواروں کو پار کرتی ہوئی، مضبوط تالوں کو پار کرتی ہوئی، مضبوط دروازوں کو پار کرتی ہوئی اس کے پاس آئے گی۔ فرمایا اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، تم جہاں کہیں بھی ہو چاہے اپنے آپ کو مضبوط قلعوں میں بند کر لو، موت تم کو آ کر رہے گی۔ تیسری جگہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا قل ان الموت الذی تفرون منہ فانہ ملاقیکم، اے نبی ان سے کہو بے شک وہ موت جس سے تم بھاگ رہے ہو، ان الموت الذی تفرون منہ فانہ ملاقیکم، وہ موت تو تم کو آنے والی ہے، آ کر رہے گی۔ ثم تردون الی عالم الغیب والشہادتی فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، پھر تم اس ذات کی طرف لوٹائے جاؤ گے جو ظاہر کا بھی جاننے والا ہے، جو باطن کا بھی جاننے والا ہے، جو چھپی ہوئی چیزوں کا بھی جاننے والا ہے، جو کھلی ہوئی چیزوں کا بھی جاننے والا ہے۔ اس آیت کی تفسیر تو ویسے یہ ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جنگ کا اعلان ہوتا تھا اور میدان جنگ کی طرف بلایا جاتا تھا تو منافقین جنگ میں جانے سے کتراتے تھے، اور وہ یہ سوچتے تھے کہ اگر ہم جنگ میں جائیں گے تو مارے جائیں گے، اگر جنگ میں جائیں گے تو ہلاک ہو جائیں گے، جنگ میں جائیں گے تو ہمیں موت آ جائے گی۔ تو اس پس منظر میں یہ کہا گیا کہ اگر موت سے بچنے کے لیے تم جنگ میں جانے سے بچ رہے ہو تو یاد رکھو تمہارے نرم بستر تمہیں موت سے بچا نہیں سکتے، تمہارے گھر تمہیں موت سے بچا نہیں سکتے۔ فرمایا قل ان الموت الذی تفرون منہ فانہ ملاقیکم، اے نبی ان سے کہو جس موت سے تم بھاگ رہے ہو تو وہ موت تمہیں آ کر رہے گی۔ ثم تردون الی عالم الغیب والشہادتی فینبئکم بما کنتم تعملون، پھر تم
اس ذات کی طرف لوٹائے جاؤ گے کہ جو ظاہر کا بھی جاننے والا ہے، جو باطن کا بھی جاننے والا ہے۔ انسان ایک بار کو یہ تو سوچ سکتا ہے کہ میں جو یہ گناہ کر رہا ہوں، میرے گھر والے مجھے نہیں دیکھ رہے، میرے بھائی بہن نہیں دیکھ رہے، میرے رشتہ دار نہیں دیکھ رہے، دوست و احباب نہیں دیکھ رہے، سوسائٹی والے نہیں دیکھ رہے، محلے والے نہیں دیکھ رہے کہ میری بدنامی ہو۔ لیکن اس کو یاد رکھنا چاہیے کہ بے شک اس کے گھر والے نہیں دیکھ رہے، اس کے دوست و احباب، رشتہ دار، محلے والے، سوسائٹی والے نہیں دیکھ رہے کہ اس کی بدنامی ہو سکے، لیکن ایک ذات ایسی ہے کہ اس سے وہ اوجھل نہیں ہے، ایک ذات ایسی ہے کہ اس کے علم کا حال یہ ہے، انہ علیم بذات الصدور، کہ وہ دلوں کے حالات کو بھی جاننے والا ہے۔ اس کے علم کا حال یہ ہے کہ اگر کسی درخت سے کوئی پتا گرتا ہے تو اس پتے کا بھی علم اس کو ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ثم تردون الى عالم الغیب والشہادۃ فینبئکم بما کنتم تعملون، پھر تم اس ذات کی طرف لوٹائے جاؤ گے کہ جو ظاہر کا بھی جاننے والا ہے، جو باطن کا بھی جاننے والا ہے، فینبئکم بما کنتم تعملون، پھر تم جو عمل کرتے ہو وہ ان سے تمہیں باخبر کر دے گا، ایک ایک عمل ظاہر کر دیا جائے گا، دفتر کے دفتر کھول کر، رجسٹر کے رجسٹر کھول کر سامنے رکھ دیے جائیں گے۔ حتیٰ کہ قرآن مجید میں آتا ہے، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، کسی نے اگر ذرہ برابر برائی کی ہوگی تو وہ اس کو بھی دیکھ لے گا۔ ذرہ آپ جانتے ہیں نا کس کو کہتے ہیں، ایک معمولی سے چیز، ایک چھوٹی سے چھوٹی چیز ذرہ کہلاتی ہے۔ فرمایا، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، جس نے ذرہ برابر نیکی کی ہوگی، بھلائی کی ہوگی، وہ اس کو بھی دیکھ لے گا، اور جس نے ذرہ برابر برائی کی ہوگی وہ اس کو بھی دیکھ لے گا۔ تمام اس کے اعمال، اس کے اقوال، اس کی باتیں، اس کا پورا نامہ اعمال کھول کے سامنے رکھ دیا جائے گا، اس کا دفتر کھول کر سامنے رکھ دیا جائے گا۔ اللہ اللہ، حتیٰ کہ وہ کہے گا، یہ کیسی کتاب ہے، یہ میرا نامہ اعمال، یہ کیسی کتاب ہے، لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ، اس نے نہ کوئی چھوٹی چیز چھوڑی نہ بڑی چیز چھوڑی، یہ کیسی چیز ہے جس نے میرے ایک ایک عمل کو محفوظ کر لیا۔ تو اللہ تعالیٰ اس آیت میں بھی انسان کو موت کی یاد دلا رہا ہے اور احساس دلا رہا ہے کہ موت کے بعد پھر آخرت کی زندگی شروع ہونے والی ہے، اور وہاں پر ایک ایک عمل کا حساب و کتاب ہوگا۔ ثم تردون الى عالم الغیب والشہادۃ فینبئکم بما کنتم تعملون، اور تمہارے اعمال سے تم کو باخبر کر دیا جائے گا۔ لہذا انسان کو آخرت سے غافل نہیں ہونا چاہیے، موت سے غافل نہیں ہونا چاہیے، اس کو یہ خیال رکھنا چاہیے، اس کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ ایک دن مجھ کو مرنا ہے، میری جو یہ زندگی ہے اور مجھے جو یہ لگ رہا ہے کہ میری زندگی بڑھ رہی ہے، 15 سال کا ہوں، 16 کا ہو گیا، اب 20 کا ہو گیا، اب میری عمر 25 ہو گئی ہے، 35 ہو گئی ہے، 40 ہو گئی ہے، انسان کو یہ لگتا ہے کہ اس کی عمر بڑھ رہی ہے، لیکن حقیقت میں اس کی عمر گھٹ رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے مقدر میں جتنی سانسیں لکھ دی ہیں، اس کی ایک ایک سانس گنی جا رہی ہے، اس کا ایک ایک لمحہ کم ہو رہا ہے۔ جب اس کی زندگی کے یہ تمام لمحات ختم ہو جائیں گے تو اسے ایک دن مر جانا ہے اور آخرت میں اللہ رب العالمین کے پاس پہنچنا ہے۔ اس وجہ سے انسان کو آخرت سے غافل نہیں ہونا چاہیے، موت سے غافل نہیں ہونا چاہیے۔ ناظرین، آج کا ہمارا وقت یہیں پر ختم ہوا، اپنا خیال رکھیے اور دیکھتے رہیے آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔